یہ جی چیک کریں ماشاءاللہ، عزیز کیٹل فارم کے اوپر نیو انٹری ہے جی۔ عزیز کیٹل فارم اپنے آنے والے تمام نئے بچڑوں کو ویلکم کرتا ہے، خوش آمدید کہتا ہے۔ یہ جی ہمارے دوست ہیں جی فیصل آباد سے، لقمان صاحب تو پیسے لقمان صاحب ہیں جی فیصل آباد سے، عزیز کیٹل فارم کے آلریڈی ممبر ہیں۔ تو انہوں نے یہ آن لائن پرچیزنگ کے بعد جو ہے وہ ڈلیور کروایا ہے عزیز کیٹل فارم پہ، اور ماشاءاللہ جی آؤٹ کلاس قسم کا بلیک کوبرا ہے یہ، ماشاءاللہ بڑا بیل ہے، میری ہائٹ کے برابر کا ہے جی، ماشاءاللہ ہیوی بل ہے ماشاءاللہ، اور اللہ تعالیٰ اس کو صحت اور تندرستی دے، اور صحیح سلامت اور تندرستی کے ساتھ یہ قربانی تک پلے ماشاءاللہ۔ تو یہ ایک بہترین اور آؤٹ کلاس قسم کا بیل بنے گا۔ لقمان صاحب کی چوائس جو ہے ماشاءاللہ بہت بہتر ہے، بہترین قسم کے جو جانور ہیں ماشاءاللہ وہ ڈلیور کروا رہے ہیں۔ ان کے اس سال ماشاءاللہ 4 جانور آ چکے ہیں عزیز کیٹل فارم کے اوپر، فیصل آباد سے ماشاءاللہ بلانگ کرتے ہیں۔ تو الحمدللہ جی اللہ تعالیٰ سے دعا ہے صحت و تندرستی کی، باقی ماشاءاللہ چیز جو ہے وہ قربانی کے موقع پہ دیکھنے والی بنے گی۔ یہ چیک کریں جی ماشاءاللہ، بیک سائڈ سے بھی ماشاءاللہ گول ہے، مٹول ہے، آؤٹ کلاس۔ چلو باندھے پائے جی، یہ جی ماشاءاللہ۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم دوستو، کیا حال چال ہیں؟ امید ہے کہ میرے تمام دوست خیریت سے ہوں گے۔ تو دوستو آپ دیکھ رہے ہیں اپنا عزیز کیٹل فارم یوٹیوب چینل، اور میں ہوں شہزاد چودھری۔ تو ماشاءاللہ جی آج عزیز کیٹل فارم سے آپ دیکھ رہے ہیں 14 نومبر 2022، اور دن ہے جی ماشاءاللہ آج منڈے کا، صبح کا ٹائم ہے، اور اللہ کے کرم اور فضل کے ساتھ جو ہے وہ عزیز کیٹل فارم پہ ہمارے ہاں جو ہے موسم سرما کی جو ہے پہلی بارش جو ہے رم جم سی وہ شروع ہو گئی ہے ماشاءاللہ، ہلکی ہلکی بارش ہو رہی ہے، صبح بھی ہوئی ہے، اور تو باقی موسم جو ہے برالود ہے، میں بھی آ جائے میں بھی نہ آئے، لیکن موسم جو ہے وہ بڑا وی آئی پی ہو گیا ہے، ٹھنڈی ٹھنڈی ہوا چل رہی ہے، جرسی اور سواٹر نکالنے والا سلسلہ جو شروع ہو گیا ہے۔ تو ماشاءاللہ جی عزیز کیٹل فارم کے اوپر سارے جانور جو ہیں وہ تندرست اور فٹ فاٹ ہیں ماشاءاللہ، ڈاکٹر صاحب کل بھی آئے تھے آج بھی آئیں گے۔ تو ماشاءاللہ عزیز کیٹل فارم کے اوپر پلائی کا جو کام ہے وہ ماشاءاللہ جاری ہے، پاکستان کا سب سے سستا پلائی سینٹر 13,500 روپے لے رہے ہیں ایک جانور کا، ایک مہینے کا، شیڈ کے اندر کے تمام اخراجات اس میں شامل ہیں۔ تو چیک کریں ماشاءاللہ جانور ایک سے بڑھ کر ایک، اور خوبصورت جانور آپ کو دیکھنے کے لیے ملے گا۔ تو ماشاءاللہ جی آؤٹ کلاس جانور، آؤٹ کلاس پلائی، اور آؤٹ کلاس ہی آپ کو ماشاءاللہ رزلٹ ملیں گے تمام جانوروں کے۔ تو پاکستان کا سب سے سستا پلائی سینٹر ہونے کے ساتھ ساتھ جو ہے وہ ماشاءاللہ عزیز کیٹل فارم پورے پاکستان میں ڈلیور کرتا ہے قربانی کے موقع پہ جانور۔ اگر کوئی دوست ابھی بھی جانور اپنا خرید کے اپنے فارم پہ ڈلیور کروانا چاہے تو وہ کروا سکتے ہیں، کوئی ایشو نہیں، الحمدللہ پورا سال ہمارا جو ہے وہ آن لائن سسٹم جو ہے وہ ماشاءاللہ ڈلیور کرتا ہے جانوروں کو پورے پاکستان میں، پاکستان کے کسی بھی حصے سے ہوں، آپ کے شہر میں جانور پہنچانا عزیز کیٹل فارم کی ذمہ داری ہوگی۔ تو باقی ماشاءاللہ قربانی کے موقع پہ ہماری اسپیشل جو ہیں گاڑیاں جاتی ہیں قربانی کے جانور لے کے، تو آپ تب بھی اگر کوئی دوست پلوائی کے لیے دیتا ہے جانور تو اس وقت بھی آپ کو قربانی سے 10 دن پہلے، 5 دن پہلے، 15 دن پہلے، مہینہ پہلے، جب آپ کہیں گے آپ کا جانور آپ کے شہر میں پہنچ جائے گا۔ تو ماشاءاللہ جی عزیز کیٹل فارم کی بہترین سروس اور آؤٹ کلاس ماحول میں جو ہے وہ ماشاءاللہ جانور آپ کے اپلائی ہو رہے ہیں، آپ کی اپنے گھر کی قربانی کا جو ہے جانور تیار ہو رہا ہے۔ جو دوست بھی اپنے گھر کی قربانی کا شوق رکھتا ہو تو وہ رابطہ کر سکتے ہیں بچھڑا دینے کے لیے، بچھڑا ہم سے لینے کے لیے، تو ہر طرح کی سہولت ہے اویلیبل آپ کو، منڈی والے ریٹ پہ انشاء اللہ جو جانور ہے بہترین قسم کا ملے گا عزیز کیٹل فارم سے۔ تو ابھی ماشاءاللہ جانور جو ہیں وہ کھا پی کے بیٹھے ہوئے ہیں، مزے کر رہے ہیں، صفائی ستھرائی بھی چیک کریں، نیچے بالکل ڈسٹ اڑ رہی ہے، اس قسم کا ماشاءاللہ ماحول ہے نیچے، اتنا سافٹ بیڈ ہے، اور جانور جو ہوتے ہیں ہمارے
ابھی کیونکہ موسم چینج ہو چکا ہے، رات کے وقت جانور ہم اندر کر دیتے ہیں تقریباً مغرب ٹائم، اور پھر اس کے بعد صبح جو ہیں وہ ہم نکالتے ہیں ان کو فجر کے ٹائم۔ تو ماشاءاللہ وی آئی پی اور آؤٹ کلاس ماشاءاللہ ہے جانور۔ تو اس کے ساتھ ساتھ جو ہمارا ڈیری ڈریم پروجیکٹ ہے مشترکہ ملکنگ کا جو ہے ماشاءاللہ وہ بھی ماشاءاللہ سٹارٹ ہو چکا ہے، آج بھی گائیاں دیکھنے کے لیے جائیں گے، تو شام کو ہو سکتا ہے چوائی بھی کریں اگر پسند آ جاتی ہے تو۔ تو باقی ڈریم ڈیری میں بھی جو دوست انٹرسٹڈ ہیں وہ پارٹیسپیٹ کر سکتے ہیں، انویسٹمنٹ کر سکتے ہیں۔ ڈیری ڈریم میں جو ہے وہ آپ کم سے کم 1 لاکھ روپے اور زیادہ سے زیادہ آپ جتنا مرضی اس میں انویسٹ کر سکتے ہیں، تو جس حساب سے آپ کی انویسٹمنٹ ہوگی اس حساب سے آپ کا پروفٹ میں سے شیئر ہوگا۔ اس میں گائیاں لے رہے ہیں ہم، جو دوست انویسٹمنٹ دے رہے ہیں ہمیں، شیڈ ہمارا ہوگا، دیکھ بھال مینجمنٹ ہماری ہوگی، یہاں پہ دودھ سیل کرنا، جانوروں کا دیکھنا، سارے معاملات جو ہیں وہ عزیز کیٹ فارم کی ٹیم کرے گی۔ تو اس میں سے جو جانوروں کا کھایا پیا ہے، جو میڈیسن ہے، لیبر ہے، وہ ہم اس میں سے خرچہ نکال کے جو بچے گا پروفٹ، تو اس میں سے 50% جو شیئر ہے وہ ہمارا ہوگا پروفٹ میں سے، اور 50% جو ہے وہ انویسٹمنٹ جو دوست کر رہے ہیں ان کا ہوگا۔ آگے پھر جیسے جیسے جس دوست کی انویسٹمنٹ ہے اسی حساب سے ان کو پروفٹ ملے گا۔ تو الحمدللہ ڈیلی بیس پہ طارق صاحب جو ہیں وہ دوستوں کو اپڈیٹ کر رہے ہیں ڈیلی ٹیم کے حوالے سے، اس میں فائل ہے جس میں تمام جو ہوتے ہیں اخراجات مل کا ریکارڈ اور ہر چیز ڈال کے آپ کے سامنے آ جاتا ہے کہ آج کا اتنا دودھ ہے اور یہ معاملات ہیں ایسے ہیں۔ تو الحمدللہ بہترین، اور اللہ تعالیٰ مزید اس کو بہتر کرے گا۔ ابھی جانور ہمارے پاس تھوڑے ہیں، تو باقی دیکھ بھال ہو رہی ہے جانوروں کی، جیسے کوئی اچھا اور بہترین قسم کا جانور ملے گا تو انشاءاللہ تعالیٰ لے کے آئیں گے عزیز کیٹ فارم پہ، ڈیری ڈریم پہ۔ یہ جی آواز آ رہی ہے، یہ تار بھی شاید آپ کو نظر آ رہی ہو، اس کی آواز ہے، کیونکہ جانور اب آگے پیچھے کرتے ہیں، رات کو بھی اندھیرا ہو جاتا ہے، صبح کو بھی اندھیرا ہوتا ہے جب نکالتے ہیں، تو لائٹنگ کا سسٹم کیا ہے، تو جس وجہ سے اس کے ساتھ ڈوری ڈالی ہوئی ہے تو وہ ڈوری کی آواز آ رہی ہے۔ باقی الحمدللہ یہ چیک کریں گے، یہ لائٹنگ اب پورے شیڈ کے اندر ہے ماشاءاللہ، ایسے لگے ہوئے ہیں، اور آؤٹ کلاس ماشاءاللہ دن چڑھ جاتا ہے رات کے وقت بھی جب لائٹیں آن ہوتی ہیں۔ تو باقی ماشاءاللہ 2030 کے جانور بھی آ رہے ہیں ہمارے پاس، 2024 کے جانور بھی ہمارے پاس آ رہے ہیں۔ ساجد صاحب کا جانور آیا ہے حیدرآباد سٹی سے ان کا 2024 کے لیے، اور عزیز کیٹ فارم اپنے آنے والے تمام بچڑوں کو بھی ویلکم کرتا ہے، باقی دوستوں کو بھی دعوت دیتے ہیں کہ آپ آئیں وزٹ کریں، ماشاءاللہ دیکھیں ہمارا سارا سیٹ اپ، اور انشاءاللہ تعالیٰ جو دوست سیٹسفائیڈ ہوں، مطمئن ہوں، وہ اپنا بچڑا ہمیں دے سکتے ہیں، ڈریم ڈیری میں بھی پارٹیسپیٹ کر سکتے ہیں وہ دوست۔ اور اس کے ساتھ جو ہے وہ ماشاءاللہ اگر کسی دوست کو چاہیے تو ہم بائی ریٹرن ان کو دے سکتے ہیں، لکھ کے کہ آپ کا اتنی انویسٹمنٹ آئی ہے ہمارے پاس، تو نو ڈاؤٹ، کیونکہ کوئی دھوکھا یا فراڈ والا سسٹم نہیں ہے ہمارے پاس الحمدللہ۔ جو دوست ہمارے ساتھ چل رہے ہیں الحمدللہ وہ ان کو پتہ ہے، تو یہی ہمارا جو ہے وہ ایڈورٹائزمنٹ ہوتی ہے کہ ایک دوست نے پلوایا، وہ الحمدللہ سیٹسفائیڈ اتنا ہوتا ہے کہ اگلی مرتبہ وہ اپنے دوستوں کو بھی ساتھ لے کے آتے ہیں، اور اس طرح ہمارا کاروبار جو ہے وہ ماشاءاللہ آگے پھل پھول رہا ہے، آپ ہی ہمارا اصل سرمایہ ہیں۔ تو یہ جی ماشاءاللہ باقی ڈیری ڈریم کی گائے، ایک گائے وہ بیٹھی پیچھے، یہ ڈیری ڈریم کی ہے، سوری یہ ہماری ہے اپنی، یہ ہماری اپنی گائے چھوڑی ہوئی ہے اس میں، اور یہ جو دو گائیاں ہیں یہ ڈیری ڈریم کی ہیں، تھوڑا سا رونق بڑھانے کے لیے ڈالی ہے وہ بھی۔ تو باقی جانور جو ہیں یہ ادھر سب چارہ کھاتے ہیں، توڑی ہوتی ہے تھوڑی سی اس میں، تو باقی ونڈا شنڈا جب جو ہوتا ہے وہ جب چوائی کرتے ہیں، ملکنگ کرتے ہیں ان کی، تو اس وقت ڈالتے ہیں، تو اس وقت وہ اپنے حصے کا جو بھی اس نے 4 کلو 5 کلو 6 کلو کھانا ہوتا ہے ادھر ہی ڈال کے ادھر ہی کھلا دیتے ہیں، ساتھ ساتھ چوائی بھی ہو جاتی ہے اور جانور بھی ہو جاتا ہے، ملکنگ بھی ہو جاتی ہے ساتھ ساتھ۔ تو باقی سب چارہ ہم اپنی گائے کو ادھر بھی دے رہے تھے، وہ ادھر بھی کھا رہی ہے، اس کا جو ہے وہ نہیں ڈالتے ہم خرچہ ڈیری ڈریم کے حوالے سے جانوروں سے،
اس کا سارا سیٹ اپ علیحدہ سے ہے. ابھی کام شام ہمارا رہتا ہے تھوڑا سا, مستری صاحب تھوڑا سا بزی ہیں آج کل, وہ نہیں آ رہے, ان کو کوئی فیملی میٹر ہے. تو ان شاء اللہ تعالیٰ جیسے ہی آئیں گے تو ہم اپنا جو ہے وہ ایک ادھر پانی کے لیے ٹینکی بھی بنائیں گے, جہاں سے ہماری یہ گائیں ماشاء اللہ پانی پئیں گی. اور خوب مست ماحول ہے ماشاء اللہ جی. جو دوست بھی اپنا وزٹ کرنا چاہیں ویلکم, اور جو دوست پارٹیسپیٹ کرنا چاہیں, انویسٹمنٹ کرنا چاہیں, ان کو بھی ویلکم. تو جس دوست کو ڈیٹیل چاہیے کسی قسم کی تو وہ رابطہ کر سکتے ہیں, جو نمبر سکرین کے اوپر چاہ رہے ہیں. کال اور واٹس ایپ کی سہولت موجود ہے. باقی دعاؤں میں یاد رکھیے گا عزیز کیٹ فارم اور عزیز کیٹ فارم کی پوری ٹیم کو. زندگی رہی تو صبح ملیں گے ایک نئی ویڈیو میں, تب تک کے لیے اللہ حافظ.